अहमद अहमद बच्चों के साथ खेलते हुए ऐसे ही नहीं महसूस कर रहे हैं कि मैं गाँव से में हूँ या घर में हूँ। यहाँ बच्चों के साथ खुल मिल गए हैं। अहमद खेलते हुए बच्चों के साथ, ये फहीम और ये खिलौने, ये बाल, छोटे छोटे कट्टा और ये गाय की बच्ची इनके साथ देख रहे हैं, खेल रहे हैं। जी बाबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाई, कैसे हो? ठीक ठाक हो? जहाँ भी रहें बातें मुस्कुराते रहें। हमारा 3 दिनों का ये जो टूर था, अभी अहमद और हम गाँव पहुँच चुके हैं। कल से भी यहाँ पर थे अहमद, तो अभी जो है ना हम बिल्कुल अपने रिश्तेदार के यहाँ पहुँचे हुए हैं। यहाँ पर एक हाजी साहब जो उम्रा अदा करके आए, उनसे मुलाकात की है। उसके बाद अहमद जो है यहाँ पर घूम रहे हैं। यहाँ पर ये हालात देख रहे हैं, माहौल देख रहे हैं। अहमद काफ़ी मुतासर हैं, क्योंकि अहमद ने जो है पहली बार ये ऐसे बकरियाँ और माल मवेशी देखे हैं। क्योंकि हमारे शहर के घर में तो कुछ भी नहीं होता है, वहाँ पर बंद हैं, हर तरफ दीवार ही दीवार हैं। तो अहमद यहाँ खेल रहे हैं इनसे। अब ये देखो ना, अहमद डर रहे हैं काफ़ी। अहमद इनसे देख रहे हैं और हंसते हुए रोते हैं, कहते हैं ये क्या है। रो नहीं, डर रहे हैं अहमद इनसे, बकरियों को देखकर। जी तो चाहता मैं खेलूं इनसे, लेकिन फिर भी डर रहे हैं इनसे, कहते हैं ये क्या है। और गांव का मनाज़र देखकर अहमद हैरान हो जी। अस्सलाम वालेकुम, कमेंट करो, लाइक करो, शेयर करो, सुबह सुबह शेयर चैनल को सब्सक्राइब करो। ये चाय पीते हुए अहमद जो है चाय पी रहे हैं। होटल से चाय पीते तो नहीं है, मैं भी चाय नहीं पीता हूँ। अहमद बिस्किट खा रहे हैं, बिस्किट अहमद के लिए लाए हैं। तो अहमद बिस्किट भी खाएंगे और चाय भी पियेंगे। अहमद बिस्किट खा रहे हैं और देख रहे हैं, चाय नहीं पीऊँगा। अहमद ऐसे खेलते हुए और एंजॉय करते हुए अहमद शहर में भी और गांव में भी फ़र्क देख रहे हैं। गांव का और शहर का मनाज़र कैसे होते हैं। अभी तो बचपन में अहमद को पता नहीं है कि गांव कैसे हैं, लेकिन गांव के मनाज़र जो हैं बहुत ही खूबसूरत होते हैं। वहाँ पर माल मवेशी देखकर अहमद हैरान थे। और अभी जो थोड़े शहर की तरफ आए हैं, तो वहाँ पर भी चाय पी रहे हैं, होटल से मंगवाया है। तो अहमद बिस्किट पी रहे हैं, चाय नहीं पी रहे हैं, क्योंकि चाय थोड़ा-सा गर्म भी था। और अहमद पीने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन चाय नहीं पीते अहमद। मैं भी चाय नहीं पीता हूँ। मेरे दोस्तों ने चाय मंगवाई थी, लेकिन चाय नहीं पिया। ये अहमद बिस्किट दबो के ऐसे चाय में पीने की कोशिश कर रहे थे, गर्म था चाय। थोड़ा-सा अहमद काँप गए हैं, क्योंकि अहमद खुद तो कुछ नहीं पीते हैं। ये अभी बिस्किट खा रहे हैं अहमद। और यहाँ पर गर्मी इतनी तेज़ है कि बहुत गर्मी लग रही है। और एयर कूलर के साथ बैठे हुए थे, तो वहाँ पर कुछ हवा अच्छी लग रही थी। चाय अहमद ने नहीं पिया, चाय मैं उनके साथ में घुमा रहा हूँ, दिखाता हूँ कि उनको चाय पिए, लेकिन हम चाय नहीं पी रहे हैं। और अहमद ये ऐसे ही घूमते हुए एंजॉय करते हुए दुकान के अंदर जो धागे पड़े हुए हैं उनको देख रहे हैं, गौर से हरकत कर रहे हैं, इधर उधर घूम रहे हैं अहमद। और गाँव की मनाज़र भी हम आपको दिखाएंगे। गाँव में माल मवेशी देखकर अहमद हैरान थे। वहाँ पर बच्चों के साथ खुल मिल गए हैं, पहचान था किसी की भी नहीं, पता नहीं है कि कौन है। ये अहमद अभी गाँव में आए हैं, तो गाँव में बच्चों के साथ खेल रहे हैं अहमद। ये माल मवेशी देखकर अहमद हैरान है। ये बच्चे जो गाँव के हैं, वो उनको चिपट जाते हैं। उनको पता है कि भाई ये लड़ते नहीं हैं, ये कुछ नहीं करते हैं, लेकिन अहमद डर रहे हैं, दूर से देख रहे हैं सिर्फ। अहमद इधर खेलते हुए बच्चों के साथ। ये है अमजद, मामू वाजिद के बेटे।
اور یہ ہیں فجاز ہیں جی بیٹے، یہ ماموں احمد کے ماموں کے بیٹے ہیں، وہاں پر آئے ہیں ابھی، ماموں کے گھر آئے ہیں احمد، تو ابھی وہاں پر احمد کھیل رہے ہیں بچوں کے ساتھ، ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، لیکن احمد پریشان ہیں مال مویشی دے کر، بھینس اور یہ بچوں کو کھلونے دے کر احمد حیران ہیں کہ ان کے کیسے کریں گے، کیا کریں گے۔ احمد ڈرتے ہوئے ڈر بھی رہے ہیں، احمد دیکھ بھی رہے ہیں، بچوں کے ساتھ کھیل بھی رہے ہیں اور بچوں کو دیکھ بھی رہے ہیں ادھر ادھر کہ بچے یہ کیا کر رہے ہیں۔ اور ابھی ہم واپس جا رہے ہیں، واپس کا پروگرام بنا ہے شام کو ٹائم 4-5 بجے کے ٹائم تقریباً، ہم نے کہا کہ سورج ڈھل جائے گی، لیکن سورج جو ہے نا بالکل ابھی بھی گرم ہے۔ یہ سورج کا مناظر دیکھیں آپ، تالاب کے اوپر سے جو سورج نظر آ رہا ہے، بہت تپتی ہوئی سورج، تیز شعائیں بکھیرتے ہوئے سورج کے منظر، یہ نیچے بھی سورج ہے، تالاب کے اوپر جو نظر آ رہا ہے وہ بہت ہی خوبصورت منظر نظر آ رہا ہے۔ مغرب کے ٹائم تک سورج جو ڈھلنے کا ٹائم ہے ابھی، یہ سورج بہت ہی خوبصورت منظر دکھاتے ہوئے تالاب کے اوپر سے، پانی بھی تالاب کا ہے اور سرسبزہ بھی ہے یہاں پر، ہوا بھی یہاں پر اچھی لگ رہی ہے، لیکن گرمی بھی ہے، شدت کی گرمی کافی، ابھی تک جو ہے نا گرمی میں کمی کچھ نہیں آئی ہے۔ یہ پگڈنڈیا راستہ بہت مشکل ہے، بہت سلو جانا پڑ رہا ہے، کافی مشکل روڈ ہے، کیونکہ راستہ نہیں آنے جانے کا، یہاں پر صرف چھوٹی چھوٹی گاڑیاں آتی جاتی ہیں۔ یہ احمد ابھی سو گئے ہیں، احمد کے بھی سارا دن گھومتے گھومتے تھک گئے تھے، تو ابھی احمد جو ہے بائک پہ سو گئے ہیں، اور ان کا ٹوپی بھی گرنے کے بعد احمد جو ہے نا سوئے ہوئے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میرا ٹوپی کہاں ہے۔ ہمیں کافی گرمی بھی ہو رہی ہے، تو ابھی سورج ڈھلنے کا ٹائم ہے، لیکن اتنی تپش نہیں ہے سورج میں، پھر بھی احمد کو یہ ہوا جو لگ رہی ہے، تو اس وقت یہاں ٹھنڈ لگ رہی ہے، لیکن دوپہر کے ٹائم کافی گرم تھی۔ ابھی ہم تالابوں کے درمیان سے گزرتے ہوئے ابھی ہمیں واپسی کا پروگرام ہے گا، تو ہم ابھی جا رہے ہیں واپس اپنے گھر۔ ہمارا سفر جاری ہے بائک پہ، فاروق بائک چلاتے ہوئے، میں بیک سائڈ پہ بیٹھے ہوا ہوں اور احمد سوئے ہوئے ہیں۔ اور یہاں پر ہم پہنچے ہیں تو ہمارا بائک جو ہے پنچر ہو گیا تھا، کافی یہ روڈ جو تھا گرم تھا، تپتی گرم دھوپ میں جو ہے روڈ گرم تھا، اور بائک تھوڑا سا اسپیڈ چلایا تو بائک پہ پچھلا ٹائر جو ہے پنچر ہو گیا ہے۔ تو ابھی ہم یہاں پر میکینک کے پاس ٹھہرے ہوئے ہیں، نزدیک ہی تھا، کافی دور نہیں تھا، یہیں پر ہمیں مل گیا پنچر والا، اور ہم وہاں پنچر نکال رہے ہیں۔ اور ہم آپ سے یہاں پر اجازت چاہیں گے، کیونکہ گھر پر پہنچتے کافی دیر ہو جائے گی، ابھی بھی مغرب کا ٹائم ہو چکا ہے، بالکل سورج بالکل غروب آفتاب ہو چکا ہے۔ تو احمد اب یہاں کھیل رہے ہیں، احمد نے خوب انجوائے کیا، یہ ٹور جو ہے نا احمد کو بہت اچھا لگا ہے، کہیں کہیں پر کبھی کبھار روئے ہیں، لیکن زیادہ تر کھیلتے رہے ہیں اور انجوائے کرتے رہے ہیں بائک پہ سفر میں، اور وہاں پر بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے، یعنی کہ احمد کا پہلا جو ٹور ہے بہت اچھا لگا احمد کو۔ گرمیاں تو تھے، لیکن گرمیوں میں بھی احمد نے جو ہے نا جوس وغیرہ پیا، پانی پیا، ہم نے بھی راستے میں پانی پیا تھا، اور ہم خوب گھومتے آتے رہے، احمد کو دکھاتے رہے کہ روڈ کے سائڈ میں کیا کام ہو رہے ہیں، کیا نہیں ہو رہے ہیں، وہ بھی دکھائیں احمد کو۔ احمد چھوٹے بچے ہیں، لیکن ہمیں پتہ نہیں ہے، پھر بھی ہم نے ان کو دکھائے۔ تو ہم آپ سے زیادہ چاہیں گے یہاں پر اس دعا کے ساتھ کہ جہاں بھی رہیں آپ ہنستے مسکراتے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و سلامت رکھے۔ احمد رضا کی ٹور آپ کو کیسے لگی یہ بھی بتائیں، اور احمد کے لیے دعا کریں، احمد کا اللہ تعالیٰ صحت دے۔ اور ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ہمارا چینل جو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب بھی کریں چینل کو، کمنٹ بھی دیں اور لائک بھی کریں، اور یہ بھی بتائیں کہ آپ کو ٹور کیسے لگا احمد رضا کا۔